السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شوکت ٹی وی حاصل پور۔ آج جناب چک مدرسہ منڈی جناب موجود ہیں، چک مدرسہ منڈی لگدی ہے ہر ہفتے والے دن۔ تو دوستو جناب چک مدرسہ منڈی دے جناب گبن بکریاں بچیاں والی بکریاں جو بھی ہوئے ویڈیو اینڈ تے ویکھنی ہے، کیونکہ ویڈیو دے اینڈ تے کر بھی کوئی اچھا جانور آ جاندا ہے، سینٹر وچ بھی آ جاندا ہے، اسی لیے دوستوں نو آکھنے کہ ویڈیو اینڈ تے ویکھی کرو۔ اج ماشاءاللہ کافی خوبصورت بکریاں آئی ہیں جناب گبنا بچیاں لیاں۔ ویڈیو شروع کرنے پر ساڈی چھوٹی گزارش ہے کہ جنہاں دوستا اج تے ساڈے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا، ساڈے چینل نو سبسکرائب کرن نال گھنٹی وی دبا دین تاکہ اس طرح دی ہر آن والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں تک پہنچ دے رہے۔ تے دوستوں جناب جانور چیک کرنے پہلے نمبر تے اس بھائی کول ماشاءاللہ دو جانور کھڑے نے بڑے، اے بکری مگر پھل نہیں یہ خالی ہے، ہاں یہ تین مہینے کا بنتے آئے، ہاں جی خالی ہے، کی ریٹ منگتے پے نے؟ یہ کی ریٹ ہے؟ ہاں جی یہ ڈیڑھ لاکھ دی ہے، 55,000 روپیہ۔ رابطہ نمبر 0300 پورا 0391 5011 5011۔ آ بچے علیحدہ نے، تین بکرے نے تین؟ دو پٹھا تین بکرے انہیں چھوٹے بچے کا کی ریٹ کرتا پھر؟ چھوٹے بچے دے دیں گے ستارہ ہزار۔ رابطہ نمبر بھائی لے کے دے دیتا جناب، رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس بعد جناب یہ جناب بکریاں نے خالی، کوئی گبڑا بھی ہون گیا، اس کا لاٹ کا ہی ریٹ پوچھیں گے، لاٹ کا کی ریٹ کرتا پیا جا؟ بکری کیا پٹھے کا حساب ریٹ بن گیا جانا بھائی؟ باقی جناب کئی دوست ویڈیو بنا دے نے، کئی نہیں ویڈیو بنا دے دے۔ اس بعد یہ ماشاء اللہ بکری کا شوق چیک کریں، کافی خوبصورت بکری ہے۔ کیا ریٹ منگتے پہ نے کہیں دے؟ باقی جناب یہ پٹھورا ماشاء اللہ، پٹھورے تو نہ آخ سکے، پٹھورے کا کیا ریٹ منگتا پیا؟ 170۔ منہ کیویں کھیرا ہے؟ فائنل کنے دے دے سے؟ ٹھیک ہے فائنل 1.5 لاکھ کا جناب۔ ماشاء اللہ جانور چیک کرے، ماشاء اللہ بہترین جانور ہے۔ دوستوں چل کے بکریاں چیک کرا آئیے، بچہ لیا جانور تو ماشاء اللہ کافی آئے نا بھائی، کئی دوست ویڈیو ہی نہیں بنا دیں دے۔ ایک تیار بکری ہے جناب، دوستوں چیک کرا دے، تیار بکری ماشاء اللہ۔ تیری ہے بولی صاحب؟ کہیں دی ہے؟ اے بکری کا مالک کیڑا؟ ماسٹر 1,60,000۔ اے جناب تیار بکری ہے، فائنل 1,50,000 دی۔ کتنا مہینہ دے گا بڑا تیار ہے؟ موبائل نمبر دے چاہتا 0309 5552 5957 0027 0027۔ رابطہ نمبر ہے جناب 0302 ہے اے جناب، رابطہ نمبر ہے بھائی۔ اس بعد چل کے ایک ماشاء اللہ یہ بکری ہے، خالی ہے، یہ کیا ریٹ ہے؟ 85,000۔ یہ جناب منہ کتنی ہے؟ چار دند ہے، پٹھ ہے جناب، کیونکہ ایک سوا سوئی ہے، دوسرا سوا ہے علی کراس نہیں ہوئی، خالی بکری کے 50۔ فائنل دس ریٹ؟ فائنل 75,000 روپئے جناب، یہ چیز چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو دوست جناب ماشاء اللہ اصل مدرسہ منڈی جناب پٹھا چیک کرا دے بھی ماشاء اللہ، اس بھائی کو کنیاں پٹھا نے؟ چار دانے نے تو ماشاء اللہ، چار دانے کمال دینا جناب، سفید مکھی چینیا اور پیلی مکھی چینیا۔ اے عمر کنے کنے دیا نے؟ 6 تو 7 مہینے۔ اچھا جی پہلے نمبر تے آ رہی سفید چینی کا کی ریٹ کرتے پہ؟ فائنل کلی کا فائنل کنا ریٹ دے سو؟ مکھا فائنل کنے دے دے سو؟ 65,000 دی۔ یہ 65,000 روپئے جناب پہلے نمبر لگ جا سی، اس تو بعد ایک پٹھ ہے، یہ 55,000 روپئے سے ماشاء اللہ، چیزاں اصل نے، یہ کوئی نہیں۔ باقی بحس رابطہ نمبر یہ لے کے دیا گیا، بحث تھی آپ کر لو گے ریٹ، تو میرا کام ہے اسی انہوں دے ریٹ لے کے دینے نے۔ اس تو بعد یہ پٹ ماشاء اللہ چیک کریں، یہ خوبصورتی بہترین ہے، یہ 45,000 روپئے جی فائنل ہے پٹ کی ماشاء اللہ۔ لمبائی پونچھ چیک کریں، سیدھی پونچھ، تو یہ پٹ ایک جناب، یہ پٹ ہے چوتھے نمبر تے،
اے فائنل 45000 روپے دے وچ موبائل نمبر دے دے اپ
موبائل نمبر دے چاہتا 0301 49 71 949. یہ جناب چھوٹے بچے نے، چار چار مہینے دے بچے نے، بھائی دا رابطہ نمبر لا کے دے دیتا ہے، اس بھائی تو خرید سکتے ہیں. باقی دوستو آج دی ویڈیو اتنی تک، دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور دوستوں نے شیئر کرنا. تب تک دوستو اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ.